लाहौरियों पर टैक्स का नया बोझ लादने का फैसला, 62.5 अरब रुपए निचोड़ने का प्लान तैयार। गाड़ी, घर और कारोबार सब पर भारी टैक्स की तलवार। शहरियों को अब दुगना झटका लगेगा। प्रॉपर्टी, मोटर और प्रोफेशनल टैक्स बढ़ेगा। रीजन सी 38 अरब 90 करोड़ रुपए समेटेगा। रीजन ए, बी और डी को 23 अरब की वसूली का टारगेट मिल गया। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के लिए भी नया टास्क तजवीज़। आपकी हर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पर नजर होगी। ब्यूटी पार्लर्स और कैफे पर 8% टैक्स की छुरी चल गई। कार्ड स्वाइप करते हुए टैक्स कट जाएगा। रेस्टोरेंट, कैफे, फास्ट फूड, ब्यूटी पार्लर्स शामिल। डेबिट, क्रेडिट कार्ड, QR कोड पर भी कटौती होगी। तंदूरों से अब महंगाई के शोले निकलेंगे। नानबाइयों का रोटी की कीमत में बैक वक्त 11 रुपये इजाफे का फैसला। 14 रुपये वाली रोटी अब 25 रुपये में बेचने की तैयारियां। कहते हैं आटा और LPG आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके। मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने हड़ताल की धमकी भी दे दी। अवाम की जेबों पर सरेआम डाका। प्राइस कंट्रोल कमेटियां जाएं तो कहां जाएं। 241 रुपये वाली LPG 450 रुपये किलो फरोख्त। माफिया बेलगाम, सरकारी रेट सिर्फ कागजों तक महदूद। मुनाफाखोरों ने LPG का रेट आसमान पर पहुंचा दिया। आम आदमी 2 वक्त की रोटी के लिए भी निढाल। मुर्गी भी महंगाई के मुंडेर पर जा बैठी। गोश्त 15 रुपये किलो महंगा, 483 रुपये किलो फरोख्त। ब्रायलर गोश्त की फरोख्त के हवाले से ओवरचार्जिंग जारी। मुख्तलिफ इलाकों में दुकानदारों की जानिब से गोश्त की जायद कीमत पर फरोख्त। फार्मी अंडे 234 रुपये फी दर्जन रेट मुकर्रर। सोने की कीमत में 5,500 रुपये कमी। 24 ग्राम फी तोला सोना 4,28,500 रुपये में फरोख्त। 22 ग्राम फी तोला सोने की कीमत 3,92,792 रुपये हो गई। 21 ग्राम तोला सोना 3,74,938 रुपये में बेचा गया। सोलर कनेक्शन लगवाने वाले सार्फिन रुल गए। जनरेशन लाइसेंस के हसूल में मुश्किलात बढ़ गई। लाइसेंस के इजरा में गैर मामूली ताख़ीर से कनेक्शन रुक गए। वायदा करने के बाद जनरेशन लाइसेंस के लिए नेफ्टा को फाइल्स भिजवाई गई। किताब माफिया मुतारिक या सरकारी नाअहली। तमाम 9वीं और मिडिल क्लास की अहम किताब मार्केट से गायब। तारीख, जोग्राफिया और रियाजी सब गायब। 6ठी से 8वीं जमात के तलबा किताबों के लिए ख्वार। 9वीं क्लास के तलबा इकनॉमिक्स की किताब के लिए दरबदर हैं। ग्रेड 17 से 22 तक के अफसरान कितनी गाड़ियां पेट्रोल लेने के मजाज, तफसीलात सामने आ गई। IG पंजाब 2800 सीसी गाड़ी और 500 लीटर तेल ले सकेंगे। ज़ाती इस्तेमाल के लिए एक 1800 सीसी गाड़ी 300 लीटर पेट्रोल मिलेगा। एडिशनल IG 1800 सीसी गाड़ी 250 लीटर पेट्रोल और DIG को 1500 सीसी गाड़ी और 250 लीटर पेट्रोल मिलेगा। महकमा पुलिस के मंसूबों पर इस्तेमाल सरकारी गाड़ियां सरेंडर करने का हुक्म। LDA पैडल एरिना इफ्तिताह का मुंतज़िर। गार्डन टाउन में पैडल एरिना ऑपरेशनल न किया गया। पैडल कोर्ट्स का इफ्तिताह कौन करेगा, तख्ती किसके नाम की लगेगी, ताहाल फैसला ना हो सका। वासा और LDA तशहीरी पॉइंट स्कोरिंग करने लगे। अली पार्क में वासा ने ज़ेरे ज़मीन वाटर स्टोरेज टैंक बनाया था। जिंदगी की जंग लड़ते मरीजों के लिए नई मुश्किल। एड्स कंट्रोल प्रोग्राम में बड़ा बहरान। 150 मुलाजमीन फारिग। एड्स सेंटर पर सिर्फ 3 अफराद बाकी। एक डॉक्टर, साइकोलॉजिस्ट और डेटा ऑपरेटर शामिल। स्क्रीनिंग का अमल बुरी तरह मुतासिर। सेंटर्स चलाना मुहाल हो गया। खामोश कातिल के फैलाव का संगीन खतरा। शहर में मुतादिद SHO के तकर्रुर तबादले। वकास अशरफ SHO कला गुजर सिंह तैनात। राना अवैस गालिब मार्केट। मोहसिन शहजाद डिफेंसी मुकर्रर। मियां आसिम SHO रावी रोड तैनात। राना कादिर और दाऊद खालिद को पुलिस लाइन्स रिपोर्ट करने का हुक्म। महकमा हायर एजुकेशन का CTI भर्तियों पर बड़ा U-टर्न। कॉलेजेस में आरजी असातिज़ा के लिए तरफ दोबारा दरख्वास्त लेने का फैसला। उम्मीदवारों को दोबारा इंटरव्यू और दस्तावेजात जमा कराना होंगी। गुज़िश्ता तालीमी साल के उम्मीदवार भी नए इंतखाबी अमल से गुजरेंगे। बगैर इंटरव्यू कॉन्ट्रैक्ट में तोसी न करने का फैसला। सरकारी स्कूलों में 1490 गार्ड भर्ती करने की मंजूरी। लाहौर के 150 स्कूलों में सिक्योरिटी गार्ड रखे जाएंगे। लमसम तनख्वाह मिलेगी, अलग से बजट नहीं मिलेगा। गार्ड की तनख्वाह
ادا کرنا متعلقہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کے ذمے ہوگا۔ جوہر ٹاؤن سے ملکہ فیصل گارڈن کی بجلی 2 دن سے بند، علاقے میں پانی کی بھی قلت پیدا ہو گئی۔ سنوائی نہ ہونے پر مکینوں کا احتجاج، کہتے ہیں آئے روز ٹرانسفارمر جل جاتا ہے، کوئی پرسان حال نہیں۔ کلیار روڈ رستم پارک کے سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیوریج پائپ لائن کا کام شروع ہوا مگر تاحال مکمل نہ ہو سکا، علاقہ مکین شدید مشکلات کا شکار۔ ناگرہ چوک کی مرکزی سڑک بھی 6 برس سے خستہ حالی کا شکار، سڑک پر جگہ جگہ گڑھوں کے باعث ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ گڑھی شاہ کا گلستان محمد پارک خستہ حالی کا شکار ہو گیا، پارک میں سیوریج کا پانی جمع، بدبو اور تعفن پھیل گیا، گندے پانی کے باعث مچھروں کی افزائش میں اضافہ، اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ ایل ڈی اے کا غیر قانونی رہائشی اسکیموں کے خلاف آپریشن، منہالہ روڈ اور معراج روڈ پر 14 غیر قانونی اسکیموں کے خلاف کارروائی، امار ایونیو، کینال ویو فارمز، ایان سٹی، علی گارڈن کے خلاف بھی ایکشن، ٹیموں نے 14 غیر قانونی اسکیموں کے دفاتر سیل کر دیے۔ اداکارہ مومنہ اقبال ہراساں کیس، ایم پی اے ثاقب چودھری کی ضمانت میں 28 جولائی تک توسیع، رکن اسمبلی اداکارہ مومنہ اقبال پر الزامات ثابت نہ کر سکے، این سی آئی اے نے فائنڈنگ رپورٹ اعلیٰ حکام کو بھجوا دی، تحقیقات میں ثاقب چودھری نے پرسنل فون فراہم نہ کیا۔ ہائی کورٹ سے غیر قانونی ایف آئی آر کالعدم قرار، بعد میں سنگین دفعات شامل کرنے سے ایف آئی آر قانونی نہیں ہو جاتی، ناقابل دست اندازی مقدمے کی تفتیش مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ جسٹس طارق سلیم شیخ نے سالہ مقدس کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ ہائی کورٹ میں 4 بچوں کے حوالگی کا کیس، عدالت نے 4 بچے باپ سے لے کر ماں کے حوالے کر دیے، 3 کمسن بیٹیاں اور 1 بیٹا شامل، بچوں کا ماں کے ساتھ جانے سے انکار، باپ کے ساتھ جانے پر اصرار، بچے روتے رہے۔ پنجاب بار کونسل کی بڑی کارروائی، جعلی ڈگریوں پر 56 وکلاء کے وکالت لائسنس معطل، لاہور کے 13 وکلاء شامل، چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی پنجاب بار کونسل فخر حیات اعوان کی منظوری سے کارروائی کی گئی، معطل وکلاء اصل تعلیمی اسناد کے ساتھ 18 جولائی کو طلب۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے پرتگال کے سفیر کی ملاقات، تجارت، زراعت اور لائف اسٹاک کے شعبے میں تعاون پر تبادلہ خیال، وزیر اعلیٰ کی پرتگالی کمپنیوں کو پنجاب میں کاروبار اور سرمایہ کاری کی دعوت۔ پہلی مرتبہ پارلیمانی جوڈیشل کمیٹی تشکیل، رکن اسمبلی سردار اویس تریشک کمیٹی کے چیئرمین مقرر، علی حیدر گیلانی، شوکت راجہ، نور الامین وٹو، افتخار حسین ممبر ہوں گے۔ کمیٹی پنجاب اسمبلی کے استحقاق سے متعلق معاملات کی سماعت اور تحقیقات کرے گی۔ مثالی گاؤں منصوبہ ابتدا میں تحفظات کا شکار، حکومتی رکن اسمبلی ملک احمد سعید کے اسپیشل کمیٹی کو منصوبے پر شدید تحفظات، ملک احمد سعید خان نے اپنے حلقے میں مثالی گاؤں بنانے سے انکار کر دیا، کہا پرانی اینٹیں لگا کر مثالی گاؤں قرار دینا فنڈز کا ضیاع ہے، منصوبے کے معیار پر سنگین سوالات اٹھا دیے۔ صوبائی وزیر شافع حسین سے یونیسیف چیف پنجاب رمیز محمودو کی ملاقات، تعلیم، صحت، اسکل ڈیولپمنٹ سمیت دیگر پروگرامز پر گفتگو، بچوں کی فلاح، صاف پانی، تحفظ ماحولیات، تعلیم کے شعبوں میں اشتراک کار بڑھانے پر اتفاق۔ کمشنر لاہور نعمان یوسف کی زیر صدارت ترقیاتی کاموں پر اجلاس، ڈی سی لاہور، ڈی جی وار سٹی لاہور اتھارٹی کی شرکت، پاک ٹی ہاؤس کی بحالی اور تعزیر و رہائش بھی منصوبے کا حصہ، بولے مانسون میں کھدائیوں کو محفوظ بنائیں، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں۔ آئی جی پنجاب کے پولیس ملازمین اور اہل خانہ سے ملاقات، ملازمین فیملیز کے مسائل سنے، ریلیف کے لیے احکامات، سب انسپیکٹر قاسم عباس کی طبی مالی امداد کی درخواست پر ہدایت جاری، کانسٹیبل خضر حیات کے بیٹی کی بھرتی کی درخواست پر ریلیف کا حکم۔ پی سی بی انڈر 19 کرکٹ ٹورنامنٹ جاری، سٹی زون نے راوی کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی، راوی زون نے 9 وکٹوں کے نقصان پر 221 رنز بنائے، سٹی زون نے 5 وکٹوں کے نقصان پر میچ جیت لیا، ادھر لاہور کلب نے ٹی 20 میچ میں نیو یونین کلب کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا۔